बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद अनवारुल हसन और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सच तो ये लाइव पीटीवी न्यूज इस्लामाबाद स्टूडियो से। नाज़रीन, मुल्क में आम इंतखाबात तो अगले साल होने हैं, ताहम इस दौरान हम देख रहे हैं कि मुल्की सियासी जमातों की जानिब से अवामी राब्ता मुहिम में तेजी देखने को मिल रही है। सियासी जमातें और कायदीन जिन इलाकों जिन सूबों में समझते हैं कि उन्हें ज्यादा मेहनत और जोड़ तोड़ की जरूरत है वो पूरी तरह कर रही हैं। ताहम इस दौरान इस फिजा में हम ये भी देख रहे हैं कि जो भी फैसले आ रहे हैं, चाहे वो हुकूमती हों या अदालती, जो सियासी मुखालिफिन है एक दूसरे के, वो इल्जाम तराशियां कर रहे हैं, वो इल्जामात लगा रहे हैं। आपके इल्म है कि हाल ही में वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद नवाज शरीफ की जानिब से जो सुई गैस की पाइपलाइंस की तौसीह मंसूबे से मुतल्लिक खबर आई, मीडिया में इतलात आई कि 97 स्कीमें जो हैं उन्हें शुरू करने की बात की गई है, उसकी मंजूरी हुई है। इस पर हमने देखा कि वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह साहब ने प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ को खत लिख डाला और खत में उन्होंने कहा कि अगर ऐसा किया गया तो इससे बेइत्मीनानी और जो कौमी वादत है उससे मुतासर होने के खदशात हैं। पीटीआई चेयरमैन इमरान खान साहब ने भी ट्वीट किया और उन्होंने कहा कि ये अमल जो है वो इंतखाबी नताइज पर मुतासिर करने के लिए किया जा रहा है। फिर आज का जो फैसला आया सिंध हाई कोर्ट का, डॉक्टर आसिम हुसैन जो फॉर्मर फेडरल मिनिस्टर फॉर नेशनल पेट्रोलियम एंड नेचुरल गैस, जिन पर करप्शन और दहशतगर्दों की माली मामनत के इल्जामात लगाए गए थे और अगस्त 2015 में इनकी गिरफ्तारी हुई थी, आज सिंध हाई कोर्ट की जानिब से इनकी जमानत मंजूर कर ली गई। इनकी जमानत मंजूर हुई तो इमरान खान साहब ने एक हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि ये जो फैसला आया है अदालती फैसला, ये मुस्लिम लीग नवाज और पीपल्स पार्टी के दरमियान डील हो गई है। तो आज की नशिस्त में कुछ हम हकायक जानने की कोशिश करेंगे, क्योंकि हमारी खुशकिस्मती है कि हमारे साथ नुमाया शख्सियात मौजूद हैं, तीनों सियासी कुव्वतों के सरकर्दा रहनुमा, उनसे जानेंगे कि ये सियासी फिजा तो बनी हुई है, इसमें जो भी फैसले आ रहे हैं, जो पॉलिसी डिसीजंस हो रहे हैं, चाहे वो गवर्नमेंट की सतह पर और ऑब्वियसली आप जो सिंध हाई कोर्ट है वो एपेक्स कोर्ट है, उनके फैसलों पर इस तरह की राय जनी इस हवाले से हकायक क्या है। और ये भी साथ साथ बताते चलें क्योंकि हमारा लाइव प्रोग्राम है हुसैन हक्कानी के आर्टिकल के हवाले से जो कि मार्च में गालिबन 13 मार्च को छपा था, आज DGISPR का उस हवाले से ट्वीट आया, बयान आया, जिसमें उन्होंने कहा है कि हुसैन हक्कानी जो वीजों के हवाले से मौकफ है तो उनका करैक्टर किरदार खुलकर सामने आ गया है और उनका जब किरदार खुलकर सामने है तो पाकिस्तानी रियासती इदारों की जो उनके बारे में राय थी वो भी साबित हो गई है। तीन जो मुमताज शख्सियत मेरे साथ इस्लामाबाद स्टूडियो से मौजूद हैं, इनका तारुफ मैं आपसे करा दे तो हमारी आज की पहली मेहमान शख्सियत शाहिद खाकान अब्बासी साहब, आप वफाकी वजीर हैं कुदरती गैस व पेट्रोलियम के। सर बहुत शुक्रिया शाहिद खाकान अब्बासी साहब कि आपने हमें वक्त दिया और हमें इल्म है कि आप मरी से हमारे स्टेट यहाँ पर आ रहे हैं, हम आपके बहुत शुक्रगुजार हैं। अली मोहम्मद खान साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा है, मेंबर कौमी असम्बली हैं और ऑब्वियसली इनसे भी आज हम बहुत सी बातें पूछेंगे। अली मोहम्मद खान साहब आपका बहुत शुक्रिया। हमारी आज की तीसरी मेहमान शख्सियत हमारे निहायत मोहतरम है, फॉर्मर फेडरल फाइनेंस मिनिस्टर, पीपल्स पार्टी से आपका ताल्लुक है, सेनेटर सलीम मानीवाला साहब। सेनेटर साहब अस्सलाम वालेकुम। अच्छी अच्छी खबरें पीपल्स पार्टी को मिल रही है डॉक्टर आसिफ हुसैन साहब की सूरत में, इससे कबल हामिद सईद काजमी साहब भी, आपका बहुत शुक्रिया कि आपने हमें प्रोग्राम में ज्वाइन किया। सबसे पहले शाहिद खाकान अब्बासी साहब, सर बताइएगा हकायक क्या है? 97 स्कीमें जो हैं गैस पाइपलाइन की, नए कनेक्शन की, अगर मैं सादा लोगों की जबान में कहूँ नए गैस कनेक्शन की आप लोगों ने उनका इब्तिदा की है, क्या ये सियासी बुनियादों पर ये फैसला किया गया और पंजाब को 77 स्कीमें दी गई और बाकी 20 स्कीमें जो है वो 3 सूबों को दी गई हैं? ऐसी कतन कोई बात नहीं है। बुनियादी बात ये है, ये गैस कनेक्शन नहीं है। गैस कनेक्शन हमारी पहली हुकूमत है पिछले 40 साल में जिसने एक गैस का कनेक्शन भी सिफारिश पर नहीं लगाया। फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व बेसिस की बुनियाद पर लगाए गए। हमने एक अर्जेंट स्कीम भी शुरू की और वो भी फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व बेसिस पर है। तो गैस कनेक्शन में कोई भी तफरीक नहीं है, जिसने पहले अप्लाई किया उसे गैस कनेक्शन पहले लग जाता है। अब बात है जो नई गैस स्कीम्स इंप्लीमेंट होती हैं, ये हुकूमत नहीं करती। पहली बात ये समझने की, हुकूमत ये नहीं करती। अच्छा, ये कंपनी खुद करती है। कंपनी सुई नॉर्दर्न और सुई सदर्न दो कंपनीज हैं। सुई नॉर्दर्न जो है ये शुमाली पंजाब और केपी के अंदर, और सुई सदर्न सिंध और बलूचिस्तान में गैस की नई स्कीम इंप्लीमेंट करते हैं। ये ऑपरेट भी करते हैं सिस्टम को और गैस की नई स्कीम इंप्लीमेंट करते हैं। उसमें वो ये देखते हैं कि अगर घर पूरे हैं 54,000 रुपया पंजाब में पर घर और 1,08,000 रुपया केपी के अंदर हर घर में सुई नॉर्दर्न मुहैया करता है गैस लगाने के लिए। अच्छा, अगर उससे रकम बढ़ जाए तो वो रकम
कोई किसी और महकमे को देनी पड़ती है, चाहे वो सूबाई हुकूमत हो, चाहे वो वफाकी हुकूमत हो, चाहे वो लोकल गवर्नमेंट हो, या लोग जेब से भी देते हैं, तो वो स्कीम इम्प्लीमेंट हो जाती है। स्कीम्स पर 2011 में बैन लगा दिया गया था नई स्कीम्स पर, जिसको प्राइम मिनिस्टर रिलैक्स करते थे। वो प्राइम मिनिस्टर साहिबान रिलैक्स करते गए। मैं एक प्राइम मिनिस्टर साहब थे, उन्होंने तकरीबन पीपल्स पार्टी गवर्नमेंट में हर प्राइम मिनिस्टर ने 60 अरब रुपए के करीब रकम जो थी वो अपनी डिस्क्रिशनरी ग्रांट रखी हुई थी। इसमें से वो सड़कें भी बनाते थे, गैस भी देते थे, बिजली भी देते थे। ठीक, मौजूदा जो प्राइम मिनिस्टर है मोहम्मद नवाज शरीफ, ये पहले प्राइम मिनिस्टर हैं जिन्होंने एक पैसा भी डिस्क्रिशनरी ग्रांट अपने पास नहीं रखा। ये भी रिकॉर्ड की बात है। तो ये स्कीम्स जिन इलाकों में गैस नहीं थी, हमने कंपनी को हिदायत की कि आप उन इलाकों में स्कीम इम्प्लीमेंट करें ताकि पाकिस्तान में वसी बुनियाद पर गैस मुयसर हो सके। उसमें कुछ इलाके पंजाब के हैं, कुछ इलाके केपी के हैं। यहाँ स्कीम्स अप्रूवल, चूंकि कैबिनेट का बैन था, वो कैबिनेट ने अप्रूवल देनी है उन स्कीम्स की, वो हमने अप्रूवल के लिए भेज दी और वहां से अप्रूवल आ रहे हैं और स्कीम इम्प्लीमेंट हो रही है। तो पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा पंजाब में, और ये पहले साल में सिर्फ 17 अरब की स्कीम्स हैं। इसके साथ साथ हमने बलोचिस्तान में जो सुई सदन की स्कीम्स थी, वहां 18 अरब से जायद की स्कीमें बलूचिस्तान में शुरू की हैं। बलूचिस्तान के हर जिले हेडक्वार्टर में एक एलपीजी एयरबेस प्लांट सुई सदन लगा रही है, इसका काम शुरू हो चुका है। 18 अरब रुपए की वो स्कीम है। तो सिंध, इसके साथ साथ सिंध के अंदर भी, तो सिंध के वज़ीर-ए-आला ने जो लेटर लिखा है, एक कॉपी आपको भी की है, मेरे वो पास उनका लेटर है, कॉपी टू से फेडरल मिनिस्टर फॉर पेट्रोलियम एंड नेचुरल रिसोर्सेज। उनको फिर क्या आप लोगों ने ये तमाम जो आपने सियाको सबाक के साथ अपने हमारे व्यूअर्स को बताया, तो सिंध सीएम जो है वो अब मुझे हैरानगी इस बात की है कि सिंध सीएम ने जितनी बातें यहाँ पर लिखी हैं कि 2 हफ्ते पहले एक मीटिंग हुई थी, डिटेल्ड मीटिंग थी जो लॉ मिनिस्ट्री में हुई थी, उसमें मैं भी मौजूद था, और ये सब बातें तफसील से वहां पर बता दी गई थी कि बुनियादी बात ये कि आर्टिकल 158 और 1723 को मुकम्मल तौर पर पोस्ट 18th अमेंडमेंट एनवायरनमेंट में इम्प्लीमेंट कर दिया गया है। और मैं ये बात रिकॉर्ड पर असेंबली में भी कह चुका हूं, मैं सेनेट में भी कह चुका हूं। सेनेट की एक स्पेशल कमेटी है इसी मामलात पर, जिन्होंने हर सूबे के अंदर मीटिंग की। वहां पर भी मैंने खुद 2 मीटिंग में जाकर यही बात वहां पर बोली है कि हमने, ये पहली हुकूमत है 18th अमेंडमेंट के बाद जिसने मुकम्मल तौर पर आर्टिकल 158 की स्पिरिट के मुताबिक और 1723 के स्पिरिट के मुताबिक उसको इम्प्लीमेंट कर दिया। सलीम मानी वाले साहब, मैं इसी पे गया हूं अली साहब उनके पास, क्योंकि सिंध के सीएम का ये लेटर आया था। शायद हकान अब्बासी साहब की आपने सारी गुफ्तगू सुन ली, उन्होंने सारा ये इशू बताया, और उनका 2 हफ्ते पहले ये मीटिंग भी हुई थी। फिर इस लेटर की क्यों वजह पेश आई? देखिए खाकान साहब जो बात कर रहे हैं मेरी तो समझ से बाहर है कि ये कैसे ये कह रहे हैं कि कोई इशू नहीं है। इशू तो बड़ा सीरियस है मेरे व्यू में। और देखें मतलब व्हाट इज आर्टिकल 158 जी, मैं आपको पढ़ के बताता हूँ। द प्रोविंस इन विच अ वेल हेड ऑफ नेचुरल गैस इज सिचुएटेड shall have precedence over other parts of Pakistan in meeting the requirements from that wellhead. मतलब फौकियत मिलेगी उर्दू में। हाँ, जहाँ गैस के ज़खायर होंगे। जी नहीं, जहाँ वो वेलहेड होगा वही गैस जहाँ पर होगी। Subject to the commitments and obligation as on the commencing day. ठीक है ना जी। इसका बड़ा क्लियर मतलब है, आई डोंट नो खाकान साहब मेरे से अच्छी अंग्रेजी समझते हैं, कि वो इसका क्लियर मतलब है कि उस प्रोविंस को आप डिप्राइव नहीं करेंगे, पहले उस प्रोविंस को आप गैस देंगे, उसकी स्कीम्स इंप्लीमेंट करेंगे, उसकी रिक्वायरमेंट पूरी करेंगे, फिर आप आगे जाएंगे। और यहां उल्टा काम हो रहा है। तो सीएम साहब ने जो लेटर लिखा है वो बड़ा क्लियर है कि आप आर्टिकल 158 की वायलेशन कर रहे हैं। आप उस प्रोविंस को जो 3% गैस प्रोड्यूस कर रहा है उसको आप स्कीमें दे रहे हैं, पंजाब। और ये जो खान साहब ने कहा कि स्कीमें कंपनीज बनाती हैं, ये कभी भी नहीं बनाती। ये तो पॉलिटिकल वे में स्कीमें डिसाइड होती हैं। और अभी भी अगर ये कह रहे हैं कि नवाज शरीफ साहब का कोई इसमें रोल नहीं है, तो मैं इस बात पे बिल्कुल इनसे इत्तेफाक नहीं करता। ये बिल्कुल 100% मैं नाम नहीं लेना चाहता कि किन किन लोगों की स्कीमें डिसाइड हुई हैं
اور کن کن کے کانسٹیٹوئنسیز کی اسکیمیں ڈیسائیڈ ہوئی ہیں. اگر میں وہ کہوں تو پھر خاقان عباسی صاحب will have to justify کہ ان کو کیوں دی گئی ہیں. تو میں صرف یہ ہم کوئی چیز کبھی چھپائی نہیں وہ تو چھپائیں گے کیسے, میں بات بھی کرنے کو تیار ہوں. 1723 بھی پڑھ لیں تو میرا اور اس کی امپلیمنٹیشن بھی پڑھ لیں. میرا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ وی آر going into a crisis, let me tell you, with KPK and Sindh on gas issue. اور میں آپ کو بتاؤں, it will be such a big crisis that it will be difficult for federal government to handle. اب بھائی صاحب آپ پھر ملک صاحب کے جنگوں کہتے ہیں بحرانی کیفیت پیدا ہو جائے گی. نہیں, محلہ ملی والا صاحب کو کچھ اس بارے میں علم زیادہ نہیں ہے, کیونکہ میں نے یہی سب باتیں چیف منسٹر کو بتائی تھیں کہ یہ اس طرح امپلیمنٹیشن ہو رہی ہے 158 1723 کی. 158 اوریجنل آرٹیکل ہے کانسٹیٹیوشن کا, جو انہوں نے بتایا کہ جہاں گیس پیدا ہوگی جو سادہ الفاظ میں ان کی ضروریات پہلے اوریجنل آرٹیکل ہے کانسٹیٹیوشن. ادھر بین لگا ہوا ہے ایک 17 کوئی بین نہیں ہے, بالکل بین, کوئی بین نہیں ہے, بالکل بین ہے, بالکل بین کوئی نہیں ہے. نیا کنیکشن میں آپ کو نہیں مل سکتا. اب آپ جہاں لگانا چاہیں کل شروع کر لیں. آپ کہہ رہے ہیں میں کہہ رہا ہوں SSGC کو آپ ابھی فون کریں, ایم ڈی کو, اس کو پوچھیں کہ آپ کے پاس کتنی فائلیں پینڈنگ پڑی ہیں. آپ کو آج بھی بتا دیتا ہوں اگر آپ چاہتے ہیں کتنی اسکیمیں, اور مزید بھی جتنی اسکیمیں آپ امپلیمنٹ کرنا چاہتے ہیں سندھ میں وہ بھی کر لیں, بلوچستان میں کرنا چاہتے ہیں وہ بھی کر لیں. ریکارڈ کہہ رہے ہیں کوئی بین نہیں. جی بالکل بین نہیں ہے. جہاں پر جو بین تھا وہ پی ایم سے ریلیکس ہو جاتا ہے, اس میں کوئی رکاوٹ نہیں ہے. یہ کہنا کہ وہاں پر نہیں لگ رہی قطعاً غلط بات ہے. یہ کہنا کہ ایک صوبے کی گیس دوسرے کو دی گئی بالکل غلط مذاقہ خیز بات ہے. ہر MMBTU گیس جو نکلتا ہے وہ کہاں جاتا ہے یہ بھی ریکارڈ پر موجود ہے اور میں نے دکھایا ہے. اچھا, آپ دیکھنا چاہتے ہیں یہ اسمبلی کے ریکارڈ پر ہے. اوکے, آپ کمیٹی میں نے تو چیف منسٹر صاحب اگر چاہتے ہیں, میں نے کو پہلے بھی بتایا میں کل جانے کو تیار ہوں. یہ 1 منٹ کی بات ہے, جانتے ہیں کیا حقائق ہے. لیکن مجھے افسوس ہوا کہ انہوں نے اس قسم کا خط لکھا, حالانکہ یہ ایشو کئی دفعہ ان سے پرسنلی ڈسکس ہو چکا ہے اور 2 ہفتے پہلے ڈیٹیل میں ڈسکس ہوا. کی میٹنگ کا بھی ذکر کیا. علی محمد خان صاحب میں آپ سے بھی جاننا چاہوں گا, سندھ کے حوالے سے تو موقف ہم نے سن لیا سلیم صاحب کا. منسٹر صاحب آن اوتھ کہہ رہے ہیں کہ جی کوئی بین نہیں ہے, اور جو یہ نئی اسکیموں کی بات کی انہوں نے پنجاب اور خیبر پختونخوا کی بات کی, چونکہ آپ خیبر پختونخوا سے ممبر قومی اسمبلی بھی ہیں. مسکراہٹ کی وجہ پوچھیں نا, بتائیے. اللہم صلی وسلم مبارک علی سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. پختونخوا کے لوگوں کے لیے میں اتنا کہہ دوں کہ جس طرح ہمارے ایک مشہور شاعر نے کہا تھا کہ اغیار چپکلان بھی منگتے گٹ کولے نشو, اغیار چپکلان بھی منگتے گٹ کولے نشو, داستین کا باسین شپری اور لگوان. دیکھیں, سب سے پہلے ایک چیز کا میں بتا دوں کہ نون لیگ کے منسٹرز میں سے شاید خاقان عباسی صاحب ون آف دوز منسٹرز ہیں جو ہمیشہ ایکسیسیبل رہے ہیں اور ہمیشہ ہماری ایشوز کو سنتے ہیں, اسمبلی میں آ کے بات بھی کرتے ہیں. اب یہ ایشو ہے, مجھے نہیں پتا کہ اس پہ ان کی کوئی مجبوری ہے میاں صاحب سے یا جو بھی, آئی ڈونٹ نو, لیکن میں 1-2-3 چیزیں بتا دوں. علامہ نے فرمایا تھا نا کہ اٹھو میری دنیا کے غریبوں کو جگا دو, کاغے عمرہ کے در و دیوار ہلا دو, جس کھیت سے دہقاق کو میسر نہ ہو روزی اس کھیت کے ہر خوش ہے گندم کو جلا دو. یہ ملک ہمارا ملک ہے, اس کا ایک خوشے کا گندم کبھی نہیں جلے گا. لیکن میں یہ بتا دوں پورے پاکستان کے پاکستانی ایکول سٹیزنز ہیں بلا شبہ. وزیر اعظم صاحب کا حق ہے کہ وہ جہاں چاہیں وہ گیس کے کنیکشن دیں اور جتنے چاہیں ڈیولپمنٹ کریں, لیکن فرق نہ کریں. جب آپ 70 اسکیمز 70 MNAs کو دیتے ہیں پنجاب میں, پختونخوا میں آپ کو PTI کا ایک MNA نظر نہیں آیا. ایک پرویز خٹک صاحب کے حلقے میں ہوا, میں سمجھتا ہوں وہاں پہ کیپٹن سفدر صاحب کا ہے اور عباسی صاحب کا ہے جو ڈپٹی اسپیکر صاحب ہیں, ان کا کوئی 3 ارب روپے کا ہے, ڈپٹی اسپیکر صاحب کا 3 ارب روپے کا ہے, کیپٹن سفدر صاحب کا کوئی 2 ارب روپے کے لگ بھگ ہے. میں پرویز خٹک صاحب سے بھی گلا ہے کہ آپ پورے صوبے کے وزیر اعلیٰ ہیں, آپ صرف نوشہرے کے نہیں میرے مردان کے بھی وزیر اعلیٰ. میں اپنے وزیر اعلیٰ صاحب کو کہہ رہا ہوں آپ کو نہیں لینی چاہیے نوشہرہ کی اسکیم اگر آپ کو پختونخوا کے اور رائٹس نہیں ملے. ہم سارے MNAs آپ کے صوبے کے MNAs ہیں, ہماری رائٹس کی جنگ آپ لڑیں گے. بالکل ملی ہے, ٹھیک ہے, ملی ہے. ہاں, اب میں آپ کو ایک بات بتاؤں, دیکھیں تو PTI کے وہ بھی MNA ہیں, آپ جا کے دیکھیں خٹک صاحب بھی تو ان کے وہ, میں آپ کو PTI کے وزیر اعلیٰ صاحب کی میں بات کروں, ایک داماد داماد کو نہیں ملا, ہو نوز ہم, وزیر اعلیٰ کو دینا اور باقی صوبے کو اگنور کرنا. دیکھیں, میں نے بہت پہلے ایک اسکیم کی بات کی, ایک ایسے گاؤں کی جس گاؤں میں حجرے جلے, اور منسٹر صاحب کو پتا ہے کل میں ان سے ملنے بھی آؤں گا اس بات پہ, لون خوڑ کی, اور وہاں صرف PTI نہیں رہتی,
بابو اکرم خان ANP کے، ان کے پاکستان کی آزادی میں حجرہ جلا. غلام محمد خان لنخوڑ نون لیگ کے نہیں تھے، مسلم لیگ کے تھے، ان کو کوڑے پڑے انگریز کے. میرے دادا پیر محمد خان آل انڈیا مسلم لیگ. ایک منٹ، یہ مسلم لیگ نہیں جو 50 ٹکڑوں میں بٹی ہوئی ہے. میرے دادا پیر محمد خان آل انڈیا مسلم لیگر تھے، جناح صاحب کے ساتھی تھے، جیل کاٹی پاکستان کے لیے. محتمم محمد احمد صاحب صوفی بزرگ، جمعیت علماء اسلام کے ہیں، صوفی بزرگ. میں ان کے بیٹے سے جیتا ہوں، لیکن میں ایکنالج کرتا ہوں کہ وہ بہت بڑے صوفی بزرگ ہیں، دیندار، جمعیت علماء اسلام کے. ایک جماعت کی بات نہیں ہے. نقطہ یہ ہے کہ وہاں گیس نہیں ملی نا. ہاں، ایک گاؤں کو آپ گیس نہیں دیتے اور 70 آپ وہاں پہ دیتے ہیں. دیکھیں میں ایک چیز اور اس کا جواب پلیز ڈونٹ مائنڈ اٹ، لیکن جہاں پہ میرے حلقے کے لوگوں کی، میرے صوبے کے پاکستان کے لوگوں کی بات ہے، دیکھیں اگر انصاف نہیں ہوگا، میں بہت چھوٹا سا وکیل ہوں، لیکن میں اسلام آباد ہائی کورٹ میں اس کو اسٹے کرواؤں گا. یہ سارے منصوبوں پر میں میاں صاحب کے خلاف اس پہ کیس کروں گا کہ آپ پورے پاکستان کو ایک نظر سے کیوں نہیں دیکھ رہے. ہلکے کی پورے پاکستان کی بات کریں، آپ بھی صرف اپنے ہلکے کی بات کر رہے ہیں. پورے پاکستان کی بات کر رہا ہوں. دیکھیں آپ سندھ کو، پختونخوا کو ایک نظر دیکھیں. میں اس پہ میں بلیم منسٹر صاحب پہ نہیں ڈال رہا. دیکھیں وہ کہہ رہے ہیں پی ایم صاحب کی کوئی انٹرفیئرنس اس کام میں نہیں ہے. یہ کام ہم خود کر رہے ہیں. یہ بالکل میں آپ کو واضح بتا دیتا ہوں. میں ریکارڈ میں کہہ رہا ہوں، پی ایم صاحب نے آج تک نہیں کہا کہ فلانے کو گیس دیں یا فلانے کو نہ دیں. ان کی صرف ایک ہدایات ہیں کہ مساوی تقسیم کریں، جہاں پر گیس کم ہے وہاں پر گیس مہیا کریں، اور جتنی کنیکشن آپ دے سکتے ہیں آپ دیکھیں، جتنی اسکیم دے سکتے ہیں دیں. یہ مساوی تقسیم ہے. اور میں پورے دعوے سے کہتا ہوں کہ یہ پہلی حکومت ہے جس نے میرٹ کی بنیاد پر اسکیم امپلیمنٹ کی ہیں. آپ KP کا کوئی ضلع لے لیں، آپ DI خان سے شروع ہوں سوات تک جائیں، ہر ضلع میں کام ہو رہا ہے. آپ سوابی میں جائیں، آپ کرک میں جائیں، آپ کرک میں 8 ارب روپے کی گیس آج چوری ہو رہی ہے. آج بھی وہاں پر ایک ویل تھا، وہاں پر میں خود CM صاحب کے پاس گیا، جرگا ہمارے پاس آیا، میں نے کہا جناب ہم اس کو لگانے کے پیسے ہم دیں گے، آپ جہاں گیس لگائیں. جہاں گیس چوری ہو رہی ہے ہم نے وہاں پر آفر کیا ہے کہ ہم آپ کو پیسے جنریٹ کر کے دیں گے، آپ گیس لگائیں. پورے علاقے میں گیس لگ رہی ہے. آپ اسکیمز کو دیکھنے جاتے ہیں، CM صاحب کے حلقے میں لگ رہی ہے. یہ بری بات ہے تو بتا دیں بری بات ہے. اگر لوڈ خور میں نہیں لگی انشاءاللہ وہاں بھی لگ جائے گی. اسکیم ان کی آئی ہوئی ہے، اسکیم آئی ہوئی ہے اور لگے گی انشاءاللہ. چلیں جی شور کرا دیا پروگرام کے پلیٹ فارم پہ کہ لگے گی، خبر آپ کو مل گئی، میں تو آپ مسکرا دیجیے. دیکھیں اس میں مسکرانے کی بات نہیں ہے، خوشی کا احساس، مسکرانے کی بات نہیں ہے. لیکن صرف جہاں پر آپ نے ڈبتا اٹھایا میرا علاقہ بھی ہے لیکن پورا پاکستان نا جی، ایسے حلقے موجود ہیں جہاں کوئی گیس نہیں تھی، نہ ہونے کے برابر تھی، وہاں ہم زیادہ گیس لگا رہے ہیں. ٹھیک، اب سندھ کی بات ہے، میں بالکل ریکارڈ پر کہتا ہوں کہ اگر CM صاحب کی ایک بات جو انہوں نے اپنے خط میں لکھی ہے وہ درست ہو تو میں کیا استعفیٰ لے لیں اور جو مرضی کر لیں. چلیں اس سے بڑی اسٹیٹمنٹ کیا ہوگی؟ یہ بات مجھے افسوس ہے کہ آج اس پر سیاست کھیلی جا رہی ہے. یہ بنیادی بات ہے، سیاست کھیلنا ہے تو سیاست کھیل لیں، لیکن عوام کے کام کر لیں تو عوام کے کام. سندھ میں جہاں بھی آپ گیس لگانا چاہتے ہیں حاضر رسوئی صدن گیس لگوائیں، سوال ہی پتہ نہیں. میں نے ابھی آپ کو بتایا کہ بلوچستان میں جو بڑی اچھی بات 18 ارب روپے کی گیس ہے جو کہ کبھی کسی حکومت نے نہیں کی، جو آج دعوے دار بنے ہیں کسی نے. انوار صاحب میں آپ کو دعوے سے کہتا ہوں جتنی بات کریں بات کو آگے لے جائیں. ہم نے جنریٹ کر کے سندھ کو دیا ہے وہ یہ کہہ رہے ہیں ان کی اپنی حکومت نہیں دے سکتے. ایک منٹ دیکھیں ہمارا، اور آپ دیکھیں منڈی والا صاحب فائنانس منسٹر تھے، ان سے پوچھیں کہ کیا سوئی صدر نے کوئی GDS جنریٹ کر کے ان کے زمانے میں سندھ گورنمنٹ کو دیا تھا؟ بتائیں ایک پیسہ دیا ہو؟ نہیں، میں دیکھیں آئی ڈونٹ نو دا فگرز. اب یہ خاقان صاحب GDS کے بارے میں میرے سے فگرز پوچھنا چاہتے ہیں. بندے کو انٹرویو میں فیل کرنا ہوتا ہے نا، اس کو اسی طرح کا سوال میں بتا دیتا ہوں. میں بتا دیتا ہوں. پیپلز پارٹی نے 5 سال میں 0
माशाल्लाह। सिफर GDS जनरेट करके सिंध को दिया, तभी तो हुकूमत से और जो रकम हमने दी है वो भी आप चीफ मिनिस्टर साहब से पूछ लें। अच्छा, मैं एक बात करना वो इसमें भी लिख दें कि हमने बड़ी मजेदार बात है ना। आपको पूरा टाइम मिलेगा। मैं कह रहा आप चूंकि अपने इलाके का नाम लिया और आपने अच्छी शख्सियत के भी नाम लिए, हम उनकी कदर करते हैं। आज इन्होंने प्रोग्राम के प्लेटफॉर्म से कह दिए कि आपके गांव में शुक्रगुजार हूं, गैस आएगी इंशाल्लाह, मेहरबानी। चलें, बताओ आप नाउ यू आर सेटिस्फाइड। लेकिन अब एक और बात मैं करना चाहता हूँ, वो ये है कि इस पे लड़ने की जरूरत नहीं है। नहीं लड़ने, मैं बताता हूँ आपको। मिनिस्टर साहब एक ऑनरेबल आदमी है, बड़ी पोस्ट पे हैं, ये कह रहे हैं कि सिंध में पाबंदी नहीं है जी। मांडवी वाला साहब कहते हैं पाबंदी है। जब मिनिस्टर साहब कहते हैं नहीं है, तो ये कोई केस वगैरह अपना जमा कर दें अपने जो है इनके जो, ठीक है, अगर पाबंदी होगी तो पूरा पाकिस्तान देख रहा है। मैं आपको अभी कह रहा हूँ, मैं आपको खालिद रहमान साहब का नंबर देता हूँ, ही इज दी MD और डिप्टी MD वटेवर, उनसे आप पूछें कि आपके पास कितनी गैस कनेक्शन। नहीं, यू आज बिलीव कर रहे हैं, बिकॉज मैं नहीं बिलीव कर रहा हूँ, आपके नए नए साथी भी हैं, मुझे पता है। आज नवीद कमर साहब के हल्के में स्कीमें अप्रूव हुई हैं। स्कीमों में मैं इंटरेस्टेड नहीं हूँ। नहीं, बिल्कुल बहन है। सांगड़ में स्कीमें अप्रूव हुई हैं। स्कीमें हैज नथिंग टू डू विद गैस कनेक्शन। ये आप ये गलत, दिस इज नथिंग टू डू विद दैट। मैं बात कर रहा हूँ गैस कनेक्शंस का बैन है सिंध के अंदर। पिछले 4 साल से किसी को कोई गैस कनेक्शन नहीं दिया जा रहा। स्कीम की मंजूरी से क्या मुराद है? स्कीम की मंजूरी है कि एरिया इज बीइंग गिवन गैस, दैट इज नॉट द इशू, दैट इज ये तो एरिया इज गिवन गैस, इट मींस कनेक्शंस आर गिवन ना। स्कीम इज समथिंग डिफरेंट। मंडी वाला साहब सेनेटर है, वो ग्रास रूट मामला को ज्यादा जानते हैं, वो मैक्रो लेवल के आदमी है, उनकी बातें जानते हैं। देखिए, एक होता है डोमेस्टिक गैस कनेक्शन, इसमें कोई बैन नहीं है और नहीं है, और सिंध में कोई बैकलॉग भी नहीं है। और अनवार साहब बड़ा आसान इसका हल है। कल मैं लूनखोड़ गैस के लिए सर के पास जा रहा हूँ, मेरे साथ मांडवी वाला साहब भी आ जाए, जिसका काम नहीं होगा कल दोबारा मैं आपको सारी लिस्ट फॉलो अप जर्नलिज्म, मैं आपको सारी लिस्ट ऑफ मैं तो घर तक छोड़ने वाला हूँ। मैं मजाक करूँगा कि बात खत्म हो जाए। देखिए सीएम ने क्या लिखा है, डोमेस्टिक कनेक्शन स्पेशल इकोनॉमिक जोन खैरपुर को गैस नहीं है। अब आप बोले किसको? सीएम ने लेटर में लिखा है। मेरी आप वर्बल बात लेटर में बता देता हूँ। खैर, वो आपकी गवर्नमेंट ने बैन लगाया था, मैंने नहीं लगाया। 2011 मैं बता देता हूँ। देखिए खाकान साहब हमारी गवर्नमेंट पे डाल, मैं बता देता हूँ, बड़ी ये सिंपल बात है, इसमें कोई सियासत नहीं है। डोमेस्टिक कनेक्शन में कोई बैन नहीं है, सिंध में ना ही कोई बैकलॉग है। आज आप कनेक्शन अप्लाई करें, विद इन 2-3 वीक्स आपका कनेक्शन लग जाएगा। मैं आपको सारी पंजाब मंगा के और केपी में आप इस पे एक प्रोग्राम करेंगे, कितने गैस कनेक्शन पेंडिंग है। पंजाब और केपी के अंदर डोमेस्टिक गैस कनेक्शन का एक बहुत बड़ा बैकलॉग था, 15 लाख से ज्यादा, जो अब हमने काफी रिड्यूस कर दिया है, और अब तकरीबन 2-2.5 साल का डिले है कनेक्शन लगने में। लेकिन हमें उम्मीद है कि साल के एंड में वो डिले कुछ है। सिंध में कोई डिले नहीं है, सिंध में कोई डिले, सिंध 2 साल में कोई डिले नहीं है। और आज अब नवीद कमर साहब की स्कीम्स मंजूर, मैंने बताया जो स्कीम्स की बात है, मैंने आपको बता दिया है कि जहां भी सुई सदन सुई नॉर्दर्न स्कीम्स लगाती हैं, जहां भी क्राइटेरिया से अबव पैसा हो, वो अगर वफाकी हुकूमत दे दे या सूबाई दे दे, वो स्कीम भी हो जाती है। जो मंडी वाला साहब बात कर रहे हैं, ये इंडस्ट्रियल और कमर्शियल कनेक्शन की है। अच्छा, इन्होंने हाई राइज बिल्डिंग में बैन लगाया था, मैं वो हटा दिया है। अब इशू है इंडस्ट्रियल कनेक्शंस का। आज जो गैस की अवेलेबिलिटी है, तमाम सूबे डेफिशिएंट है। नहीं, वो तो कह रहे हैं जो 3% पंजाब पैदा करता है, 47% लगा रहा है, खैबर पख्तूनख्वा करता है। तो मैं अगर आप मैं देखिए मेरी बात बिजी रहते हैं, आपके पास टाइम नहीं है। पंजाब में 3%, सुन लेना मिनिस्टर साहब, सुन लें, मेरे पास फिगर है। पंजाब जो है 121 मिलियन क्यूबिक फीट बनाता है, जो 3% है पूरी पैदावार का। ठीक है, मिलता उनको 42%। 3% पैदा करती है पंजाब, मिलता 42% है। हम खुश हैं, पंजाब हमारा बड़ा भाई है, मिले उसको 50% में। लेकिन सिंध 64% पैदा करता है, उसको 46% मिलता है। और बलूचिस्तान 17% प्रोड्यूस करता है, 17%, उसको सिर्फ 2% मिलता है बलूचिस्तान को। ठीक है, पख्तूनख्वा 10% बनाता है अपनी, और वो उसको मिलता 9% है। 9%। मैं समझता हूँ इसको थोड़ा सा एडजस्ट करने की जरूरत है। अब इसकी वजाहत दे दें, कर दूं। देखें, ये कॉन्स्टिट्यूशनल मामला है। एक आर्टिकल 158 ओरिजिनल आर्टिकल है। ठीक है, जब आर्टिकल 158 पास हुआ, 73 का आइन पास हुआ, गैस का एक ही यूज था, वो डोमेस्टिक था।
اور रूह ये थी कि उस सूबे के डोमेस्टिक कंज्यूमर्स को पहले सेटिस्फाई किया जाए और फिर दूसरे सूबों को किया जाए। उस वक्त प्रोड्यूसर था बलोचिस्तान, इस पर इम्प्लीमेंटेशन नहीं हुई, बलोचिस्तान को कोई गैस ना मिली। उस दौर में भी बलोचिस्तान को आकर मिड-80s में गैस मिली, एक आमिर ने दी, वो भी जमहूरियत वालों ने ली, सर कोयटा को मिली जी, एक आमिर के दौर में। अब जो इशू है, गैस के लोकेशन होती नहीं जी, एक नेशनल लेवल पर जो कि कैबिनेट, फेडरल कैबिनेट करती थी, ठीक है, उसमें इतनी गैस मिली सुई नॉर्दर्न को, इतनी गैस मिली सुई सदर्न को। ये लोकेशन सूबे की बुनियाद पर नहीं होती, दो डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी की बुनियाद पर होती है। वो हो गई। जब 18th अमेंडमेंट हुई तो उसमें आर्टिकल 172(3) में लिखा गया कि सब्जेक्ट टू दी एग्जिस्टिंग ऑब्लिगेशंस एंड कमिटमेंट। अच्छा, सब्जेक्ट टू द एग्जिस्टिंग ऑब्लिगेशंस एंड कमिटमेंट। उस दिन वो फ्रीज कर दिया गया। ओके। और उसके बाद से जो अजाफी गैस जिस सूबे में आती है उसी सूबे की कंपनी के पास रहती है। अगर सिंध में गैस आती है तो सुई सदर्न के पास रहती है, वो सुई नॉर्दर्न में नहीं जाती। और उसका असर ये हुआ कि जो 2010 में गैस सुई नॉर्दर्न के पास थी, आज उससे 30% कम है। जो गैस सुई सदर्न के पास थी उससे आज 2010 में उससे आज थोड़ी ज्यादा है। लेकिन इनकी बात ये उन तमाम उन सूबों में इस्तेमाल हो रही है। कोई आर्टिकल 158 किसी की वायलेशन नहीं है। एक छोटी सी ब्रेक करते, ब्रेक के बाद अली मोहम्मद खान साहब मैं आपके पास होंगे, सिर्फ छोटा सा वक्त के बाद आएंगे। तो ये अहम चूंकि डिबेट है और हकायक से आगाही जो है, मेरे ख्याल में उसके लिए हमने आज की नशिस्त का एहतमाम किया। सब कुछ एक वक्फे का वक्फा ले लीजिए। जरासीम आपकी सर की जिल्द में जमकर डैंड्रफ का बायस बन सकते हैं। क्लियर मैन न्यूट्रिएंट ऑयल कॉम्प्लेक्स के साथ जिल्द की तह तक सफाई करें और दे अनबीटेबल डैंड्रफ प्रोटेक्शन। क्लियर मैन, अनबीटेबल डैंड्रफ प्रोटेक्शन। धूल, मिट्टी और जरासीम आपकी सर की जिल्द में जमकर डैंड्रफ का बायस बन सकते हैं। क्लियर मैन न्यूट्रिएंट ऑयल कॉम्प्लेक्स के साथ जिल्द की तह तक सफाई करें और दे अनबीटेबल डैंड्रफ प्रोटेक्शन। क्लियर मैन, अनबीटेबल डैंड्रफ प्रोटेक्शन। वेलकम बैक। अली मोहम्मद खान से मैं आपसे जानना चाहूंगा, ऑब्वियसली आप तीनों हमारे लिए निहायत ऑनरेबल हैं। आप मेंबर नेशनल असेंबली हैं, शाहिद खाकान साहब मेंबर नेशनल असेंबली हैं, गलती होगी, फेडरल मिनिस्टर हैं, सलीम मांडीवाला साहब गलती होगी, सेनेटर हैं, और गलती होगी मेरे से। नहीं, गलती नहीं होगी, आपसे नहीं, अवाम ने पास होगी, गलती होगी। ये मुझे बताइए, मुझे एक चीज बताइए। सवाल से पहले मेरा सवाल सुन ले, भूल जाऊंगा। मेरा सवाल सुन ले, मेरा सवाल सुन ले। है, लोग बनाते हैं, आप लोगों ने, आप लोग तीनों हैं, आप मेरी बात मुझे आपने बुलाया, मेरी बात भी कभी सुन लिया करो। आप बोले आपके गांव का मसला नहीं सुना, वो तो इन्होंने सुना ना, आपने नहीं सुना। देखें, MNA बन गया, ठीक है, अब लोगों के हैं मसले, उनको चाहिए गैस, ठीक बात, मैं नहीं दे सकता, फंड नवाज शरीफ साहब देते नहीं है। इस चीज का पीपल्स पार्टी को क्रेडिट देता हूं, करोड़ों रुपए ये अपोजिशन के MNAs को देते थे। आज तक मरकज से अली मोहम्मद को, शरियार अफरीदी, मुराद सईद, किसी को 1 रुपया नहीं मिला। मुझे ये बताएं, आप अगर हमें गैस की फैसिलिटीज नहीं देंगे, आप हमें फंड्स नहीं देंगे, आप अगर हमें कर रहे हैं, असेंबली में गंग हो गई है, क्या क्या मुझे ये बताएं, अनवार साहब, मुझे आप हुकूमत में क्यों डिफेंड कर रहे हैं? आपको कह रहा हूँ, ये कर लेंगे ना, डिफेंड इनको आता है करना, डिफेंड। देखिए, आज आपका काम है मॉडरेटर करना, तो मेरी आखिरी बात भी सुन लेना। इन इश्यूज को उठाते क्यों नहीं है? मेरे भाई, ईद के दिन मेरे हुजरे पे लोग आए, मेरे हुजरे को जलाने, और मेरे पास एक ट्रांसफार्मर नहीं था क्योंकि मरकज में हुकूमत मेरी नहीं है। मुझे ये बताएं, ऐसे MNA को लोग फिर उसकी तस्वीर बनाएं। आप यार, ये MNAs की, पार्लियामेंटेरियंस की तजलील है, ये मैं आपसे कह रहा हूं, ये तजलील है। अब मैं आपको बता रहा हूं, बेइज्जत करते हो इस तरीके से। मैं मिनिस्टर साहब को नहीं कह रहा, मैं मियां साहब की पूरी हुकूमत को कह रहा हूं। देखिए, कल को आप अपोजिशन में होंगे, हम तो सूबे में, आप पूछे मेरे सूबे में, आप पूछे मेरे सूबे में, मेरे वजीर आला में, मेरे हल्के में मुझे कम दिया होगा, और इनके जो MPA साहब हैं उनको मेरे से 50 गुना ज्यादा फंड मिले।
ان کو سارے کلاس 4 ملیں. ہم تو نہیں کرتے ظلم. دیکھیں کل آپ اپوزیشن میں ہوں گے پھر آپ کے ساتھ یہ ہوگا, لیکن ہم کیا کریں, ہم مجبور ہیں اپنی ضمیر سے, ہم پھر بھی نہیں کریں گے, ہم پھر بھی آپ کو پانی. میں آپ سے یہ جاننا چاہ رہا ہوں, آپ جو کہہ رہے تھے, آپ مجھے کہہ رہے تھے کہ آپ حکومت کی نمائندگی نہ کریں, میں آپ سے سوال کر رہا ہوں کہ آپ بھی کر سکتے ہیں نا اپنے بھائی سے. صحیح بات ہے, آپ بھی کوئی کوارٹ کی بات کر لو یار, آپ بھی کوارٹ سے آئے ہو, آپ ادھر اسلام آباد میں بیٹھتے ہو, حکومت کا جو ہے ٹھیک ہے, آپ پی ٹی وی میں, کوارٹ کا آپ پہ کوئی حق نہیں ہے. تو شریعت کی گیس کی بات کریں نا, آج منسٹر صاحب بیٹھے ہیں, میرے خیال میں یہ بھی میاں صاحب کی طرح شاہی موڈ میں ہو سکتے ہیں. کوارٹ کی 2 ارب میں کوارٹ میں ہو رہی ہے, سن لیں آپ. تو یہ گناہ ہم نہیں کیا ہے, مردان میں لنخور نہیں گناہ کیا ہے, مردان میں بھی 1 ارب کی اسکیمیں ہو رہی ہیں. اچھا یہ مجھے سوال یہ ہے کہ یہ کیا وجہ ہے کہ اگر یہ کوئی اقدام اٹھاتے ہیں یا جو ان کا فیصلہ ہے, اس پہ میں یہی آپ سے کہہ رہا ہوں کہ ہم ایشوز پہ بات نہیں کرتے, ہم سیدھا الزام تراشی پہ چلے جاتے ہیں, اور آپ کی پارٹی ود آل ڈیو ریسپیکٹ اس میں پیش رہتی ہے. اب یہ حکومتی فیصلہ ہے, آپ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ اس میں صوبائیت کا پہلو آتا ہے, اور چیئرمین صاحب نے کہا یہ الیکشن خریدنے کا ایک طریقہ ہے, وہ آپ کو وضاحت دے رہے ہیں. عاصم حسین صاحب آج رہا ہوئے ہیں, عدالتی فیصلہ ہے 2015 سے. اب آپ کہیں گے آپ عاصم حسین صاحب کی وکالت کریں, 2015 سے گرفتار تھے, 2017 میں ریلیز ہوں گے, کل ہوں گے ریلیز, آج ضمانت ہو گئی ہے. خان صاحب نے کہا یہ ان دونوں پارٹیوں کا مکہ ہے. اس کا مطلب بات گیس سے اب سیاست پہ آ گئی ہے. گیس پہ بھی سیاست ہو رہی ہے. اچھا چلیں میری بات نہیں, میں تو دیکھیں گیس میں کوئی سیاست نہیں ہے. بیل اگر دی ہے سندھ ہائی کورٹ نے دی ہے, میں نہیں کہہ رہا, عدالتوں پہ بھی اعتماد نہیں ہے. جی عدالتیں بھی ہمارے حکم پہ, سندھ اگر ہائی کورٹ ہمارے حکم پہ چل رہا ہے, بڑی افسوسناک بات ہے. اچھا جتنا بڑا لیڈر ہو ذمہ داری سے بیان دینا چاہیے, میں تو یہ اصول ہے. اچھا میں عرض کروں, سیدھی آپ ذمہ داری سے بیان دیں. جی جی, مجھ سے نہ ہو سکے گا امیر شہر کا احترام, میری زبان کے لیے تالی خرید لو. دیکھیں آج پاکستان میں ظلم تو ہے نا, کرپشن ہے. اسکول میں بچے کو تعلیم ملتی ہے, وہ تعلیم جو تعلیم ہے, جتنا مجھے پلیز اب سوال آپ نے بہت کیے تو مجھے 1-2 منٹ ضرور دیجیے گا. پھر میں سلیم صاحب کے بول جاؤں. جتنا یہاں پہ پارلیمنٹیرین بیٹھا ہے, سب سے پہلے علی محمد خان اور پھر باقیوں کا میں نام, کیونکہ اگر آپ اپنے گریبان میں نہیں جانتے وہ پھر ٹھیک بات نہیں ہے. سارے پارلیمنٹیرینز, سینیٹرز, ایم این ایز, وزیر, ایم پی ایز, سارے کے سارے پاکستان کے ایم پی ایز, سارے کے سارے آپ کے جج اور جرنیل, میجر, کرنل, آپ کا سول جج, سیشن جج, آپ کا ڈی سی, اے سی, آپ کا چھوٹا بڑا بزنس مین, مجھے بتائیں کس کا بچہ اس پرائمری اسکول میں زمین پہ بیٹھ کے میرے سوال کیا ہے, کسی کا پڑھتا ہے؟ میری بات سن لینا, میں آپ کو جواب دے رہا ہوں, اب میرے 2 منٹ پورے نہیں ہوئے. جی یہ جو جتنے میں نے نام گنوائے, ان کا کوئی بیٹی, بیٹا, ماں, کوئی ان کا رشتہ دار, بھائی, چچا, سسر سرکاری اسپتال میں علاج کروانے جاتا ہے؟ وہ غریب آدمی ادھر رولتا ہے. پوائنٹ یہ ہے کہ تحریک انصاف آئی ہے اسٹیٹس کو توڑنے, اور یہ اسٹیٹس کو فروغ دینے والے لوگ. جب کسی نے اسٹیٹس کو کے سامنے کھڑے ہونے کی کوشش کی ہے, یہ مل کے کھیل, آپس میں محبت نہیں ہے. میاں صاحب کی اور زرداری صاحب کی کوئی محبت نہیں ہے, لیکن میں بتاتا ہوں آپ کو, اس کا بھی میں آپ کو جواب دیتا ہوں, لیکن اب صبر سے کام لیں, میں جواب دوں گا آپ کو, کیونکہ آپ نے سوالات سارے ختم ہو رہے ہیں آپ کے. 1 منٹ اور دے دیں. ایسا نہیں ہو سکتا. میاں صاحب اور زرداری صاحب پہ وہ چیز بالکل فٹ آتی ہے جو دھرمیندر اور امیتابھ بچن کا نہیں ہے, شعلے کا, کہ یہ دوستی ہم نہیں توڑیں گے. تو آپس میں کوئی محبت نہیں ہے, لیکن جب دیکھتے ہیں کہ عمران خان کو چیلنج کرنا ہے, پھر ایک کوئی جائیں گے. آپ نے زیارت میں دیکھا کرک سے لوگ آئے تھے, انہوں نے کہا میں صوبہ خیبر پختونخوا میں احتسابی نظام سے میں مطمئن نہیں ہوں. بالکل نہیں ہے. یہ بھی انہوں نے ایک اور چیز آپ نے کہا کیوں چھوٹ گئے. دیکھیں کیس عدالت میں وکیل اور پروسیکیوشن لے کے جاتی ہے, جج نہیں چھوڑتا, ثبوت کی بنیاد پہ چھوڑا جاتا ہے. اگر مرکز میں ان کی ڈیل ہو گئی ہے اور اب مرکز میں پروسیکیوشن میں وہ زور نہیں ہے اور وکیل ان کا جگہ چھوڑ رہا ہے, تو پھر جج تو اس کے جیل میں اور نہیں رکھ سکتا. ڈیل ہو گئی ہے, کوئی ڈیل نہیں ہوئی انور صاحب. میں آپ کو بتاؤں کوئی کیس نہیں تھا. میں نے خود ان کے کیس کے ڈاکومنٹس دیکھے, میں نے خود گورنمنٹ کی جو چلانز ہیں یا جو بھی چیز انہوں نے پیش کی ہے, آل بوگس. 460 بلین کا اس کے اوپر کیس بنایا ہے, جو 480 ارب کا پی ایس او ورتھ نہیں ہے. تو آپ کیا مطلب, دیکھیں آپ اگر کوئی کیس بنائیں تو اس کا کوئی سر اور پیر ہونا چاہیے. ایک آدمی کو آپ نے 16 مہینے اندر رکھا اور اینڈ میں آپ کے پاس ایک چیز اس کے خلاف پروو کرنے کے لیے نہیں ہے. 16 مہینے از لاٹ آف ٹائم ٹو فائنڈ ایویڈینس آن سم بڈی. تو یہ کیا تھا, یہ کیا تھا؟ زرداری صاحب نے ادھر بجا کے آؤں گا یا بجوا کے آؤں گا, ہاں وہ ادھر کھلا. دیکھیں وہ سن لینا, شرجیل محمد صاحب 2 سال سے باہر تھے, شرجیل محمد صاحب 2 سال سے باہر تھے, آج ان کی تاج پوشیاں ہو رہی ہیں, آگے ہیں. ایان علی صاحبہ جو ہیں ماشاء اللہ سی ایل سے ان کا نام فارغ, بالکل فری ٹو گو, اور ڈاکٹر عاصم صاحب بالکل کھل کے کھیل رہے ہیں. اب
اس کا کیا مقصد ہے؟ اچانک ان لوگوں کا چھوٹ جانا، اچانک ان لوگوں کا، ماشاءاللہ وکیل ہیں، ڈیو پروسیس آف لا، میں نے بتایا نا آپ کو، میں خود وکیل ہوں، میں اگر آپ کا کیس لے لیتا ہوں اور پھر آپ ہی میرے سے پرسو نہیں کراتے تو دوسرا تو چھوٹ جائے گا. دیکھیے پروسیکیوشن فیڈرل ادارے جو ہیں، آپ کی ایف آئی اے جو ہے، آپ کی جو دوسرے جو کاؤنٹر ٹیررزم کے ادارے ہیں وہ چلتے ہیں چودھری نثار علی خان صاحب کے آرڈرز پہ، کیونکہ مرکزی حکومت کے تحت وہ آتے ہیں. آپ اگر پروسیکیوٹ ہی نہیں کرنا چاہ رہے تو جج لازمت چھوڑے گا، بیل تو دے گا. سوری اس کا تو پھر ضیاء العافریدی بھی چھوٹ گیا، تو وہ کیسے چھوٹا؟ ڈیل کی پرویز خٹک صاحب اور ضیاء العافریدی صاحب نے، نون سے ان کی مکمکہ ہے، ضیاء العافریدی صاحب کی، بالکل، جو کہ آپ کے بنیادی ممبروں میں سے ہے، بالکل ان کا، اور اس وقت ممبر پروونشل اسمبلی ہے، اور پی ٹی آئی سے ہے، کیونکہ وہ اپنے لیڈر کے خلاف جو بیانات دے رہے ہیں وہ تحریک انصاف کا کوئی بندہ نہیں کر سکتا. شاید سرکار نواز صاحب بھی سارا ملبہ آپ پہ ڈال رہے ہیں کہ ساری عادت ہے سر مکمکہ، پرانی اولڈ ہیبٹ ڈائی ہارڈ. ایویڈنس پیش کرنا یہ پروسیکیوشن کا کام ہوتا ہے. ہم بدقسمتی سے سینسیشنلائز کر دیتے ہیں کیسز کو. اب جب معاملہ آگے نہ چلے تو ہائی کورٹ بیل دے دیتی ہے. اب ہائی کورٹ نے بیل دے دی ہے، اس میں یہ کہنا کہ کسی نے کیا ہم نے ہائی کورٹ کو انفلوئنس کیا؟ کیا زرداری صاحب نے ہائی کورٹ کو انفلوئنس کیا؟ کہ عمران خان صاحب نے ہائی کورٹ کو انفلوئنس کیا؟ بھائی صاحب آپ کورٹ کے، آپ خود وکیل سمجھتے ہیں کہ بیل کیسے ملتی ہے آپ کو. تو یہ سب باتیں اگر آپ الیکشن کمیشن کو نہیں مانیں گے، آپ پارلیمنٹ کو نہیں مانیں گے، آپ ہائی کورٹ کو نہیں مانیں گے، پھر کس چیز پر آپ کا اعتماد ہے؟ عوام کے مینڈیٹ کا آپ کو احترام نہیں ہے، عوام کے مینڈیٹ کو ظلم نہ کریں. تو کم از کم میں سیدھی بات کرتا ہوں، گیس بھی دیتے، میں سیدھی بات کرتا ہوں، اب تو سیدھی بات کریں نا. نہیں میں تیل بھی دے سکتا ہوں ایک آدمی کا، لیکن بات یہ ہے کسی چیز کا احترام تو کرے نا. دیکھیے پاناما میں کس کا نام تھا؟ الیکشن کمیشن سے پاناما میں کس کا نام تھا؟ پاناما میں عمران خان کا نام بھی ہوگا. اچھا میری بات سن لینا، پاناما نہیں کرتے، آپ کا بھی فیصلہ یہ کہتے ہیں آپ اداروں کو نہیں مانتے نا. میری بات تو سن لو نا. آپ نے بولا کہ مجھے بالکل آپ نے پابند بولنے ہی نہیں دیتے. بتائیں یہ سب سے زیادہ کون بولا ہے؟ ٹائم چیک دکھا لیں. اچھا سن لینا، دیکھیں پاناما برابر کا ٹائم. آپ نے کہا نا کہ آپ اداروں کو نہیں مانتے، ہمیں کوئی اعتراض. آپ نے کہا نا آپ اداروں کو نہیں مانتے. دو چیزیں سن لیں ایک منٹ کے اندر. پاناما میں میاں صاحب کا بھی نام نہیں ہے کہ خاندان کا نام ہے، ٹھیک ہے؟ عمران خان کا نام ان کا نام ہے، نہ خاندان کا نام ہے. ریفرنس جاتا ہے پاناما کے ایشو میں، ریفرنس جاتا ہے عمران خان کا، جاتا ہے ادھر اسپیکر صاحب کی طرف سے الیکشن کمیشن، اور ان کا نہیں جاتا. سپریم کورٹ میں ہم نہیں، سپریم کورٹ کے آنریبل ججز کہتے ہیں کہ نیب کا تو فاتحہ ہو گیا، نیب کا تو انتقال ہو گیا. دیکھیں وہی نیب پھر آ کے ہمارے لوگوں کے خلاف، اسد کیسر اسپیکر صاحب کے خلاف بالکل فیک لیٹر آیا. کیا نیب کی رسپانسبلٹی نہیں ہے جب کہتی ہے کہ یہ لیٹر ہمارا نہیں ہے اور ہمارے اسپیکر کے خلاف غلط الزامات لگے، نیب کرے نا پروسیکیوٹ؟ کدھر سے لیٹر آیا؟ دیکھیں یہ ہے اداروں کو مینیپولیٹ کرنا، اور اداروں کی ریفارمس کی ضرورت ہے، جو میں سمجھتا ہوں کہ ان کے ہوتے ہوئے تو مشکل ہے. نہیں آپ ایم این اے ماشاءاللہ آپ کی توانا آواز ہے، آپ ماشاءاللہ اس پروگرام میں بھی گرج رہے ہیں، برس رہے ہیں، اسمبلی میں بھی برستے ہیں، تو آپ میرا مائک بند کر دیتے ہیں. محنت کرے، الیکشن آ رہا ہے، سال سوا سال رہ گیا الیکشن میں، محنت کرے، آ جائے. تھوڑی سی گیس عوام کو گیس بھی دے دیں. سلیم صاحب میں آپ سے جاننا چاہوں گا، obviously میں نے کہا کہ یہ پالیٹکس ہے، اور اس وقت جیسے میں پروگرام کی ابتدا میں کہا کہ پیپلز پارٹی بھی، ہر پارٹی جو ہے وہ متحرک ہے، پی ٹی آئی ہے، پیپلز پارٹی ہے، پی ایم ایل این ہے. میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ ایز اے میڈیا پرسن، ایز اے پاکستانی سٹیزن، اگر ہم ہر فیصلے پر انگلی اٹھائیں گے، دیکھیں اب اس میں تو ہر چیز پہ کنسپریسی تھیوری اگر سامنے آئے گی تو پھر ہر فیصلے کو تو چیلنج کر دیا جائے گا. ابھی ڈاکٹر عاصم صاحب کی بات ہے. دیکھیں ڈاکٹر عاصم کی تو بات جی بالکل فضول ہے. اس آدمی کو آپ نے بلا وجہ 16 مہینے آپ نے اس کو کنفائنمنٹ میں رکھا، جیل میں رکھا، ٹارچر کیا. کوئی اس کا، آپ مجھے بتائیں اس کا ایک ایشو بھی کوئی، اگر پروسیکیوشن کیا ایک ایویڈنس کے لیول پہ بھی آیا ہو، یا ایک کوئی پیپر ہو جو اس پہ پروو ہو سکے کہ جی کوئی چیز اس کی سامنے آئے ہو. لیکن شدید میمن صاحب ہم نے دیکھا کہ 2 سال نہیں آتے رہے، اچانک اب آ گئے. نہیں اس کی شاید یہ آواز اٹھا رہے ہیں. دیکھیں صاحب بھی نہیں آ رہے، تو سابقہ جلوتیوں میں چلے جاتے ہیں ہمارے لیڈر. آ گئے فیس کرنے کے لیے اپنے چارجز. تو مطلب اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے، وہ تو فیس تو انہوں نے کرنے ہیں. اگر ان پہ کوئی چارج لگا ہے تو ہی ہیز ٹو کم اینڈ فیس اٹ. تو اس میں آپ کو کیا اعتراض ہے؟ یہ اعتراض ہے. میں نے ایک دفعہ ہاتھ جوڑ کے پروگرام میں، پتہ نہیں کس کی، پچھلے ہفتے میں نے ہاتھ جوڑ کے درخواست کی تھی.
ہمارے اپنے وہ بڑے بڑے لیڈر ہیں مختلف جماعتوں کے کہ ہمیں خدا کا واسطہ ہے انٹرنیشنل نہیں نیشنل لیڈر چاہیے جو ملک میں ہی رہیں, یہاں ہی جیل بھی کاٹیں, خیر ہے ادھر ہی رہیں, ادھر ہی خوشیاں منائیں, ادھر ہی جو ہے وہ اپنے اثاثے رکھیں, ادھر ہی اپنے پیسے رکھیں. کیونکہ دیکھیں آپ کے اگر پیسے باہر ہوں گے, آپ کا بزنس باہر ہو, چاہے کسی کا بھی, میں بھی اگر ایسا ہوں میرے پیسے میرا بزنس سب کچھ اگر باہر ہے تو پھر میں اس ملک کے خلاف بات نہیں کر سکتا. میں تبھی اس پاکستان کے ساتھ 200% کمٹ ہوں گا جب میرا سب کچھ ادھر موجود ہو. تو یہ جو دیکھیں وہ زمانے چلے گئے نا جب آپ ایک سیاسی ایشوز پہ جس طرح نیلسن منڈیلا تھے یا جس طرح ابھی گولن ہے ترکی کا, یہ جو چلے جاتے ہیں باہر. اس وقت تو پاکستان میں جمہوریت ہے نا, ڈکٹیٹرشپ تو نہیں ہے, عدالتیں آزاد ہیں. آپ کیوں 2 سال کی ہائبرنیشن پیریڈ میں چلے جاتے ہیں پاکستان سے باہر؟ یہ تو 11 سال یہ بھول گئے, جیل میں بھی رہ چکے زرداری صاحب. جناب تو کون سی قوم کی خدمت کی تھی؟ اس ملک میں نہیں رہے اور اس ملک میں جیل نہیں کاٹی تو 11 سال میرے خیال کسی سیاستدان نے اتنی جیل نہیں کاٹی. دیکھیں نیلسن منڈیلا نے ویسے زیادہ کاٹی. تو نیلسن منڈیلا چیز پہ جانا اور چیز ہے, اپنے کرپشن چارجز پہ جانا اور چیز. یہ آج کا ایشو تھا چونکہ ہم نے اس پہ بات کی تھی. کمنگ بیک ٹو دا سبجیکٹ, ٹرانسپیرنسی میرے خیال میں کی ہوگی آپ کی وزارت کے حوالے سے کہ جتنا معاملے کو شفافیت رہے گی حزب اختلاف کو اعتراضات کرنے کا موقع نہیں ملے گا. کوئی چیز ڈھکی چھپی نہیں ہے. جتنی شفافیت اس حکومت کے دور میں منسٹری میں رہی ہے کسی حکومت کے دور میں نہیں رہی. میں پچھلی گورنمنٹ میں 2 اسمبلی کی کمیٹیز میں تھا, ان میں ایک میٹنگ میں بھی وزیر نہیں آیا 5 سال میں. میرا خیال ہے کہ میں نے اپنی نہ سینٹ کی نہ اسمبلی کی کمیٹی کی کبھی شاید ہی کوئی میٹنگ مس کی ہو. اس کے علاوہ مختلف میٹنگ جہاں ہماری ضرورت نہیں تھی لیکن ہم یہ سمجھتے تھے کہ احترام ہے پارلیمنٹ کا, سینٹ میں ہم جاتے ہیں, ہم ان کو اپنا ویو پوائنٹ پیش کرتے ہیں. ٹی وی پر آتے ہیں. نثار صاحب کو یہ میرے بھائی وزیر تھے منڈی والا صاحب جی, آخری 2.5 سال پیپل پارٹی کے وزراء نے ٹی وی پہ آنا چھوڑ دیا تھا. آپ نہیں آتے گھبراتے تھے, ڈیفینڈ نہیں کر پاتے تھے. تو یاد ہی نہیں. وقت ہمارا ختم ہوا جا رہا ہے. آج کی پروگرام کا ٹیک اوے یہ ہے کہ یہ جو ایشوز ہیں, آپ کا بھی ایشو جو ہے وہ مسٹر صاحب نے کیا ریزالو ہو جائے گا, اور آپ جو ہے نا جو فیکٹس اینڈ فگرز ہیں وہ مسٹر صاحب سے شیئر کریں گے. بار کے پہ انہوں نے وضاحت دی جو ایشوز گیس کے حوالے سے تھے. شاہد خاقان اویس صاحب تھینک یو ویری مچ ٹیکنگ اس ٹائم. آپ کا بہت شکریہ. یاد نہیں آتا کہ یاد ماضی عذاب ہے, یہ آپ کو کہہ رہے ہیں. علی خان صاحب آپ کا بہت شکریہ. سلیم بانی والا صاحب آپ کا بہت شکریہ. ویورز, ہم نے آج گفتگو کی عام ایشوز پہ. آنے والے دنوں میں ان معاملات کو ہم اٹھاتے رہیں گے. آج گیس کے حوالے سے جو حقائق تھے وہ ہم نے آپ کے سامنے رکھے. امید ہے آپ کو ہمارا شو پسند آیا ہوگا. فیس بک اور ٹویٹر پہ مجھے اپنی رائے سے ضرور حاضر کا انشاءاللہ زندگی رہی تو پرام سچتے کے پلیٹ فارم سے آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے سید انوار الحسن اور پوری پریشن کو اجازت دیجیے. اللہ نے کے بعد.